آنے مجھے جیسی بھی زوال لگا، خطرہ نہیں مجھے کسی بھی زوال لگا، میں دیوانہ ہوں محمد کی یا لگا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ذکر نبی سے کیا ملتا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں ذکر نبی سے کیا ملتا ہے، ہم کہتے ہیں دیکھنے والی آنکھ خود خود خدا ملتا ہے۔ گود مانگی ہو تو فرشتے کچھ نہیں لکھتے، ماں زندہ ہو تو دکھ بھی نہیں ملتے، یتیمی زمانے پر بے دکھ گھیرے لاتا ہے، سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانے نہیں چھپتے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله۔ نعره رسالة، نعره حیدری۔ انتہائی مبارک بار مستحق جناب ممتاز بھائی جنہوں نے آج اپنے گھر پر ایک محفل کا انعقاد کیا، محفل استقبال ماہ رمضان، وہ مہینہ جس میں اللہ کی برکتیں اتر گئی ہیں اور جس میں انتہائی عزیز شخصیات جو کہ اپنے خطاب بھی فرمائیں گی اور ملک پاکستان کے نمبر ثناخوان اپنی نوکری بھی پیش کریں گے۔ آپ تمام حضرات جن تک ہماری آواز جا رہی ہے یا جو میری آواز سن رہے ہیں ان سے التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ مہربانی کر کر محفل میں تشریف لائیں تاکہ آپ کے آنے سے محفل کا حسن بنے۔ ہم نے جو مہمانوں کو بلایا ہے آپ بیٹھے ہوں گے، چند کلمات ان کو بھی سنانے میں لطف آئے گا اور چند کلمات سن کر آپ بھی جائیں گے تو ڈھیروں ثواب کمائیں گے۔ میں پھر گزارش کروں گا جو بھی حضرات گھروں میں بیٹھے ہیں مہربانی کر کر تشریف لائیں تاکہ محفل کا حسن بنے۔ نپتا نپتے پہلو میں ڈالی، نہ باغ میں ہوتا مالی، نہ آدم نہ موسیٰ نہ عیسیٰ نہ یوسف میں ہوتی زلیخا دیوانی، نہ ابوبکر ہوتے نہ صداقت ہوتی، نہ عمر ہوتے نہ عدالت ہوتی، نہ عثمان ہوتے نہ صحابت ہوتی، نہ علی ہوتے نہ شیر خدا ہوتا، نہ حسین ہوتے نہ حسینیت ہوتی، نہ انسان ہوتا نہ انسانیت ہوتی، نہ چرند ہوتے نہ پرند ہوتے، نہ مسجد ہوتی نہ نماز ہوتی، نہ حج نہ روزہ نہ زکات۔ المختصر یہ کہ اس کائنات کا ذرہ ذرہ بھی نہ ہوتا جرب نے محمد بنایا نہ ہوتا، اس کائنات کا ذرہ ذرہ بھی نہ ہوتا جرب نے محمد بنایا نہ ہوتا۔ میں پھر گزارش کروں گا جو حضرات گھروں میں بیٹھے ہیں جن تک ہماری آواز جا رہی ہے ان سے گزارش کریں گے کہ محفل کے اندر تشریف لائیں تاکہ محفل کا حسن بن سکے۔ بلا تقدیری دعوت تلاوت دیتا ہوں علی المرتضیٰ کے امام مسجد صاحب کو کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام پاک کریں۔ ان کی آمد سے قبل نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سنة الله
الله في الذين خلوا من قبل وكان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا وكفى بالله حسيبا ما وكان أمر الله قدرا مقدورا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله اشعار حیا کے ماتے قطا زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خونے حسین یہ ہے کرے کی جنت میں راج زہرا حیا کے ماتے قطا زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خونے حسین یہ ہے کرے کی جنت میں راج زہرا کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے جو تجھ کو ملا ہے تاج زہرا اور زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے ہے تیرے گھر کا اناج زہرا زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے ہے تیرے گھر کا اناج زہرا اور جو تیرے شوہر سے بغض رکھے جو تیرے شوہر سے بغض رکھے جو مولا علی سے بغض رکھے پھر شاعر کیا کہتا ہے جو تیرے شوہر سے بغض رکھے میں پھر جملہ دے رہا ہوں جب جب زہرا مقام تیرے تو کون سستے فرشتے بھی ہیں تیرے کمی سارا مقام تیرے میں نعت رسول مقبول کے لیے دعویٰ دیتا ہوں محمد عدنان کو کہ وہ آئے تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول سے اس محفل کو چار چاند لگائیں ان کی آمد سے قبل نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر جتنا زور میں لائے تو سارے تو اتنا لاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت لبیک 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 یا رسول اللہ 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 بلا تقریری نعت رسول مقبول کے لیے تشریف لاتے ہیں محمد عدنان کا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کوئی دنیا
نہیں ہم تا تیرا وجہ کیا
یہ تھے محمد عدنان قادری نہیں سنتا ہی نہیں کوئی مانگنے والا تیرا جب آقا کے در پر چلے جائیں نا پھر یہی ہوتا ہے آقا بھی یہی کہتے ہیں آپ مانگیں پھر وہاں سے نہیں کا جواب ہی نہیں آئے گا آپ مانگنے والے بنے وہاں سے نہیں کا جواب ہی نہیں آئے گا اعلیٰ حضرت کا کلام تھا کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے آقا کچھ لوگوں نے آپ کو محض نبی بھی قرار دیا کچھ نے کہا 40 سال کے بعد آپ کو نبوت ملی کچھ نے کہا فقط اللہ کا پیغام لے کر آئے کچھ نے کہا عام بشر سے نعوذ باللہ لیکن اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں کہتے ہیں کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیام خدا کا مانے کچھ نے جیسا تجھے جانے جانے کچھ یہ کہتے ہیں کہ صرف اللہ کا پیغام لے کر آئے پھر اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں فرماتے ہیں کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے کچھ محض خدا کا پیام ہی مانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ارے ان کی اوقات ہی کیا میرے آقا کی شان میں اگر پوری زندگی شان میرے آقا کی لکھنے لگ دیں زندگیاں ختم ہو جائیں گی پھر کہتے ہیں ارے ان کی اوقات ہی کیا کہ یہ اتنا چاہتے ہیں آقا یہ فرش والے تیری شوکت کا الوک لیا جانے خسروا عرش پر اڑتا ہے فریرا تیرا کیا کلام اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے پھر اسی سے مجھے ایک شعر یاد آیا لوگ فقط میرے نبی کو بشر پر ہی گئے لیکن شاعر لکھتا ہے کہتا ہے مشکل کے راستے آسان ہو گئے یہ دیکھ کر ارے دشمن بھی حیران ہو گئے رکھا جب میرے نبی نے زمین پر قدم تو پھر پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان پھر پتھر بھی کلمہ پڑھ مسلمان ہو گئے میں نعت رسول مقبول کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد بخش صاحب کو کہ آپ آئے نعت رسول مقبول پیش کریں اور اس کے بعد میرے پاس ایک اور ثنا خوان ہے بھائی اسلام گل اور اتنی ہی دیر میں قبلہ صاحب کی تشریف لائیں گے ان کا نورانی وجدانی خطاب شروع کریں گے ماشاءاللہ میں نے ان کو اگلے دن مسجد میں سنا تھا اور سرائیکی کلام پڑھ کر بہت پیاری آواز ہے آپ بھی سنیں لیکن جاگنے کا ثبوت دیجیے ماشاءاللہ آپ جیسے جیسے اکثریت لوگوں کی بڑھتی جا رہی ہے آپ کی آواز کیا پتہ دوسروں کو لے کر نعرہ رسالت میرے سنتی آواز نعرہ انسان تے حیوان سن لے تو ہر بانا ایک دن جنگل تشریف مت ملائی جنگل دے وچ ونا تشریف مت ملائی ڈٹھا جو ہے یہودی
ہری ہری بیٹھا فسائے ڈٹھا جو ہے یہودی ہری ہری بیٹھا فسائے مارے پئیو چیخا مارے پئیو چیخا کوئی لگتا اس صدا نہ سکتی کنڈی چھڑانا مدنی تو فیض پایا مدنی تو فیض پایا انسان تے ہے بھگوان سن لے تو ہر بانا دیکھ کے پاک محمد کو لگی ہر کرن فریاد دیکھ کے پاک محمد کو لگی ہر کرن فریاد یا لجپال سمان دیا ماں پیو کی پیاری اولاد سنیا تیرا چرچا لجپال محمد سنیا تیرا چرچا لجپال محمد دکھیاں دے کساں دا غم ڈال محمد سدا غم ڈال ہے محمد